अस्सलाम वालेकुम। हम लोग शेरे नजफ़ से निकले हैं शेरे बगदाद के लिए, और शेरे नजफ़ के बाद आता है शेरे बेवफा, शेरे कूफा। और यहाँ पे हम लोग ज़ियारत करेंगे मस्जिद कूफा और हज़रत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम और दीगर की, इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। और ये बाजारे कुफा के मनाजिर हैं। मज़ार मुबारक खदीजा बिन अली अलैहि सलाम, हज़रत अली अलैहि सलाम की साहबजादी का मज़ार मुबारक। मस्जिद कुफा के सहन के अंदर ये मीठे पानी का कुआं बनाया हुआ है, जहाँ पे जायरीन आते पानी पीते हैं। 5 साल कबल यहाँ पे सिर्फ जायरीन के लिए बैठने की जगह बनी हुई थी, अब कुआं बना दिया। मस्जिद के अंदर जायरीन के लिए नक्शा बनाया हुआ है, जो जायरीन ज्यारत के लिए आते हैं इस नक्शे की मदद से बआसानी से ज्यारत अपनी मुकम्मल करते हैं। अस्सलाम अलैका या मुस्लिम बिन अकील अलैहि अस्सलाम। हमने मस्जिद कुफा में नमाज जहर अदा की, और अभी हम लोग जा रहे हैं जहाँ पे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक रखा गया था, और यहाँ पे गुसल करके फिर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुबारक को शाम भेजा गया था। And he said, Fustu wa Rabbul Kaaba, I have been successful by the Lord of the Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala from the whole universe chose Masjid al-Kufa to be the place of the Shahada. Sayyidina Amir al-Mu'mineen, the one whom Allah loves. So if Allah subhanahu wa ta'ala chooses the Kaaba for his birth and chooses the... Wa barakatuh. Fustu wa Rabbul Kaaba. Fustu wa Rabbul Kaaba. May Allah subhanahu wa ta'ala make the ziyarah as a means of shafa'ah. Ameen. Ameen. Make the ziyarah that on the day when we are on the Kul Sirat, that Amir al-Mu'mineen will pull us in with him. Ameen. Ameen. Close on the Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Hani'an lakum. Congratulations to each of you that Allah has chosen you to be here on Yawmul Jum'ah.
شكرا لله الحمد لله. Pray your Jum'ah in Masjid al-Kufa. Because this is the sunnah of Amir al-Mu'mineen. How many Jum'ahs did he lead in the masjid? Not only prayed it, he led it as Imam. Allah. The Imam of this masjid is Amir al-Mu'mineen wa Mawla al-Muwahideen Sayyidina Ali ibn Abi Talib. He will always be the Imam of this masjid. Allah. Because why? وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٍ وَلَكِنْ لَا تَشْكُرُونَ. That the person who's made shaheed never dies. He's always dead. He's always dead. That's why he is not last the Imam. اور یہ وہ مقام ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہمارے امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک رکھا گیا اور یہاں پہ ان کے سر مبارک کو غسل دی گئی، یہ وہ مقام ہے. مسجد کوفہ جو ایسی مسجد ہے جہاں پہ امام عالی مقام کے سر مبارک کو غسل دیا گیا اور غسل دے کے شام بھیجا گیا، یہ وہ مسجد ہے. مسجد کوفہ وہ مسجد ہے جہاں پہ امام علی علیہ السلام نے، جو ہمارے مولا کائنات ہے، جو ہمارے چوتھے خلیفہ ہے، انہوں نے یہاں پہ خود اس مسجد میں امامت فرمائی ہے، یہ وہ مسجد ہے. اللہ آپ سب کو بھی اس جگہ کی زیارت نصیب فرمائے. ابھی ہم لوگ زیارت کے لیے جا رہے ہیں مسجد کوفہ کے اندر ہی، جن کا مزار مبارک بنا ہوا ہے، حضرت ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں. ہماری تکلیفوں کو راحتوں سے بدل دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. یادگار یہودی ابو محمد حسین کے تمہارا بابا بھاگ بھٹارا جترا بھی ان سبن کے خوش رکھے. آمین. سبن کے آباد رکھے. آمین. مجھے ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں مولا علی علیہ السلام کے گھر کی زیارت کرنے کے لیے، اور یہ جو مسجد کوفہ وہ مسجد ہے جہاں پہ مولا علی علیہ السلام نے خود کتنے سال یہاں پہ امامت فرمائی. تو اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ پاک نے ہمیں یہ سعادت بخشی کہ جہاں پہ مولا علی علیہ السلام نے جس مسجد کی امامت فرمائی، اس مسجد میں ہم لوگوں کو نماز ظہر پڑھنے کی سعادت نصیب ہوئی. الحمدللہ، اللہ پاک آپ سب کو بھی اس جگہ کی زیارت نصیب فرمائے. اور یہ آپ لوگ محل جو سامنے دیکھ رہے ہیں، یہ جو محل بنا ہوا ہے، یہ محل یزید پلیت کا محل ہے، جہاں پہ یزید پلیت یہاں پہ ان کی رہائش گاہ تھی.
ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ مولا علی علیہ السلام کا گھر مبارک ہے اور گھر مبارک کے اندر رینوویشن کا کام چل رہا تھا، اس وجہ سے ہم لوگوں کو گھر کے اندر جانے کے لیے اجازت نہیں ملی۔ اور یہ لوگ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کوفہ کے اندر کتنا رینوویشن کا کام جاری ہے اور یہ پورا نیا روڈ بن رہا ہے، تو ایک سال یا 8 مہینے کے اندر یہ روڈ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور ابھی ہم لوگ مزار مبارک پہ آئے ہیں حضرت میثم بن تیمار کے، جو صحابی رسول بھی ہیں اور حضرت علی کے خاص بندوں میں، خاص دوستوں میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ الحمدللہ ہماری شیر کوفہ کے اندر جو زیارتیں تھیں وہ اکتم پذیر ہوئی۔ ابھی ہم لوگ سپر ہائی وے پہ نماز عصر ادا کرنے کے لیے اس پیاری سی مسجد میں آئے، اور نماز عصر کے بعد ہم لوگ پھر سے شیر بغداد کے لیے ہمارا سفر شروع ہو جائے گا، اور میں آپ کو اگلی ویڈیو میں پیران پیر شیخ عبد القادر الجیلانی کے مزار مبارک کی زیارت کراؤں گا انشاءاللہ۔